खुदावंद यीशु मसीह के लातब्दील जिंदा और जलाली नाम में आप सबों को सलाम। अजीजों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अकॉर्डिंग टू बाइबल। बाइबल से रिलेटेड आज हम जानेंगे दुनिया की तख्लीक के बारे में, जो हमारा पहले मैसेज थे। लेकिन आज हम दुनिया की तख्लीक यानी दुनिया की पैदाइश के बारे में जानेंगे। मेरे साथ मरकजी हवाला निकालिएगा। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और खाली पहली आयत, जो हमें संडे स्कूल में भी सिखाई जाती है और हमें वैसे भी ये आयत याद है। निकालिए मेरे साथ पैदाइश पहला बाब पहली आयत। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर नंबर 1 वर्स नंबर 1। किताबे मुकद्दस में कुछ यूं लिखा है, खुदावंद ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया। किताबे मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का सबब ठहरे। सब कहें आमीन। अजीजों, आज हमने बाइबल की वो पहली आयत को जो पैदाइश की पहली आयत है कि खुदा ने इब्तिदा में जमीनों आसमान को पैदा किया। आज हम पैदाइश यानी दुनिया की तख्लीक पर बात करने को जा रहे हैं और साइंटिस्ट के मुताबिक हम जानेंगे कि साइंटिस्ट ने क्या क्या पैदाइश यानी दुनिया की जो तख्लीक है उस पर क्या क्या थ्योरीज बनाई हुई है। लेकिन बाइबल हमें क्या कहती है, आज हम ये इस टॉपिक के वसीला से जानेंगे। सबसे पहले थ्योरी एक ये है, लोग सवाल करते हैं, साइंटिस्ट पास्टर से सवाल करते हैं कि ये थ्योरीज के बारे में। पहले जो थ्योरी है वो ये थ्योरी कहते हैं कि साइंटिस्ट कि जो दुनिया है वो अरबों साल पुरानी है। साइंटिस्ट कहते हैं ये जो दुनिया है ये अरबों साल पुरानी है। लेकिन बाइबल क्या फरमाती है, आज बाइबल मुकद्दस में से जानेंगे। उसके बाद हम जानेंगे कि दुनिया और दुनियादारी के लोग ये कहते हैं कि जो ये दुनिया जो बनाई गई है ये पहली दुनिया नहीं है। इससे पहले काफी दुनिया बनी और काफी दुनिया तबाह होगी, ये भी हम जानेंगे। और कुछ लोग कहते हैं कि ये चीजें जो खुदा ने बनाई है ये खुदा ने नहीं बनाई। जो ये चीजें बनी हुई हैं, हवानात बनाए खुदा ने, हशरात बनाए, नबातात बनाए, जमातात बनाए। लेकिन वो लोग कहते हैं कि खुदा ने कुछ नहीं बनाया। क्यों? क्योंकि कुछ जुपिटर और मरकरी आके एक उनका क्रैश हुआ जिसको हम बिग बैंग थ्योरी कहते हैं, वो साथ में टकराए और एकदम से अर्थ वजूद में आ गई। आज हम इन सारी बातों पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बाइबल मुकद्दस में से जानेंगे कि ये जो कहते हैं कि दुनिया अरबों साल पुरानी है, हम इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल अपना रफली मैं आपको बताना चाहूंगा कि दुनिया कितने साल पुरानी की, और चांसेस ज्यादा है कि मैं ये सही बता रहा हूँ क्योंकि ये बाइबल से मुतालिक मैं आपको बताऊंगा। साइंटिस्ट जो कहते हैं वो उनको अपना ईमान है, उनका ईमान है अरबों साल पुरानी दुनिया है। लेकिन हम खुदा की किताब में से, किताबे मुकद्दस में से हम जानेंगे कि खुदा क्या कहता है। अब हम अगर शुरू से सारे इसकी टेक्नोलॉजी और सारे इसकी जो नस्लें हैं हम इसको अगर जाने तो आदम से लेकर इब्राहिम तक 2000 साल, इब्राहिम से लेकर यीशु मसीह तक 2000 साल, और अब वहां से लेकर यहाँ तक कितने साल? 3 साल। मतलब कि तीन दफा हमने 2-2 साल को मल्टीप्लाई किया है। और जब हम इसको ऐसे करें तो टोटल 6000 साल बन जाता है। और 2000 कुछ चल रहा है, 2025 चल रहा है, आप ये लगा सकते हैं कि 6500 साल। इससे पुरानी दुनिया नहीं है। लोग कहते हैं 20,000 साल पुरानी है, अरबों साल पुरानी है। और कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि हमें अरबों साल पुराने हमें फॉसिल्स मिले हैं। फॉसिल्स का मतलब ये है कि जो जमीन के अंदर पानी बरसा हो,
زمین نرم ہو گئی ہو اور کسی بھی جانور کے جو بہت پرانا جانور ہو وہ اس کے اوپر اس کی ہڈیاں ایسے جم جائیں, اس کے اوپر اس کا نشان بن جائے, اس کو فوسلز کہتے ہیں. لوگ کہتے ہیں ہمیں بہت پرانے فوسلز ملے ہیں, اور سائنٹسٹ جو ہے کافی حد تک, یہ میں کوئی برائی نہیں کروں گا سائنٹسٹ کی, لیکن آدھی بات سائنٹسٹ یہ جو اب میں بات کرنے لگا ہوں اس میں سائنٹسٹ کا جو تجربہ ہے وہ بھی کافی حد تک ٹھیک ہے, کافی حد تک ٹھیک ہے. اب سائنس کہتی ہے کہ جو بائبل مقدس کے مطابق سائنس کہتی ہے کہ اب سائنس جو ہے اس کے بارے میں ہم جانیں گے کہ سائنس اب کہتی ہے کہ جو ڈائناسورز تھے, ڈائناسورز کے مطابق اب ہم جانیں گے. پہلی بات ہم نے جان لی دنیا کتنے ہزار پرانی ہے, 6,500 سال یا 6,000 آپ لگا سکتے ہیں. دنیا 6,500 یا 6,000 سال پرانی ہے, اس سے زیادہ پرانی دنیا کو بنے ہوئے نہیں ہوا, اتنے ٹائم دنیا کو بنا ہوا نہیں ہوا. لوگ کہتے ہیں اربوں سال پرانی دنیا بنا چکے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. اس کے بعد ہم نے فوسلز کے بارے میں جانا, لیکن اب فوسلز سے ریلیٹڈ اور جانیں گے کہ یہ جو ڈائناسورز کے بارے میں تھیوریز بنائی جا رہی ہیں یہ ایگزسٹ کرتے تھے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہاں یس ایگزسٹ کرتے تھے. اب پاسٹرز کہیں گے کہ یہ جو لڑکا بات کر رہا ہے یہ غلط کر رہا ہے, کیونکہ ڈائناسورز کا اگر وہ اتنی مہان ہستی تھی تو ان کا بائبل میں بھی تو ذکر ہونا چاہیے, لیکن ان کا ذکر نہیں ہے. اگر میں آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کرنا چاہوں تو میں کچھ یہ کہوں گا کہ جب گناہ ہوا, جب پرانے زمانے میں گناہ ہوتا گیا, عمریں کم ہوتی گئی, چاہے وہ جانور ہے, پرندے ہیں, پرندگان ہیں, چرندگان ہیں, حشرات ہیں, نباتات ہیں, جنہوں نے گناہ کیا ان کی نسل اور نسل در نسل ان کی جو عمر تھی وہ کم ہوتی گئی. پہلے اب میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں نے لیزرڈ دیکھی ہوگی, لیزرڈ. اب جو لیزرڈ ہے وہ آپ کو کبھی کبھی ایسا فیل ہویا ہوگا کہ ڈائناسور جیسے نہیں لگتی, کبھی کبھی آپ کو یہ فیل لازمی ہویا ہوگا, کیونکہ اس کا جو باڈی سٹرکچر ہے وہ کچھ ایسا تھا. کیونکہ پرانے زمانے میں کافی الگ الگ بریڈ ہوتی تھی, نسلیں ہوتی تھی ڈائناسورز کی. ان میں سے ایک نسل جو ہے وہ کیا ہے, وہ یہ چھپکلیاں تھی. اب چھپکلیوں نے آہستہ آہستہ ان کا جو عمر تھی یہ کم ہوتی گئی, اور جب ان کی عمریں کم ہوئی تو آہستہ آہستہ ان کا جو قد تھا وہ بھی چھوٹا ہوتا گیا, اور آج یہ ڈائناسور جو چھپکلی کی صورت میں ہمارے سامنے ہے. مطلب ایسے ہی سائنسدان کچھ حد تک صحیح باتیں کر سکتے ہیں, لیکن کچھ ایسی باتیں بھی ہیں جو بالکل بائبل سے ریلیٹڈ بات ہے. آگے جب ہم جانتے ہیں تو سائنسدان کہتے ہیں کہ جو دنیا بنائی گئی ہے, یہ دنیا کی جو پیدائش ہے, یہ دنیا کی پیدائش کے بارے میں ہم جانیں گے کہ جو دنیا کی پیدائش ہے یہ جھوٹی ہے. دنیا کی پیدائش جو ہے یہ جھوٹی ہے. جو بائبل میں لکھی ہے پیدائش, وہ ہم کہتے ہیں نا کہ جو سائنٹسٹ بتاتے ہیں دنیا کی پیدائش, سائنٹسٹ سے متعلق دنیا کی پیدائش یہ جھوٹی ہے, ایسے وہ بھی کہتے ہیں کہ بائبل میں تو یہ آیت لکھی نہیں. اب ایک بات مختصر سی کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی کرسچن سائنٹسٹ ہے, اس کا یہ معاذرہ ہوگا, وہ یہ چاہتا ہوگا کہ میں بائبل میں سے ورسز ڈھونڈوں اور ان پر اپنی سائنٹیفک ریسرچز کروں, اور جب میں اس پر ریسرچ کروں, میں واضح کر رہا تھا فوسلز کے بارے میں کہ فوسلز کا بائبل مقدس کیا بتاتی ہے. اب ہم جانیں گے بائبل مقدس میں سے کہ فوسلز کا جو مطلب ہے, پہلے ہم یہ جانیں گے فوسلز کا مطلب جو ہے کہ کوئی بھی اینیمل ہے, اگر اس کی ہڈیوں کے اگر کوئی سوکھی زمین ہو, اس پر پانی گرے اور وہ نرم ہو جائے, تو اس کے اوپر اگر کوئی اینیمل کا
کوئی ہڈیاں یا ڈھانچہ اسٹرکچر جو اس کا ہے وہ اس کے اوپر پیسٹ ہو جائے, مطلب کہ اس کے اوپر اس کی وہ جو چھاپ ہے وہ ڈل جائے, اس کو کہتے ہیں فوسلز. اور سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت بڑے بڑے فوسلز ملے ہیں جو اربوں سال پرانے